बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़हीम अहमद साबरी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज मैं आपको एक बहुत खूबसूरत किताब से मुतारिफ़ कराना चाह रहा हूँ, जिसमें बहुत से ऐसे अशार शामिल किए गए हैं या जिनको कंपाइल किया गया है या जिनको इकट्ठा कर दिया गया है, जो आप मुख्तलिफ औकात में बहुत ज़्यादा शोहरत पाई जिन्होंने, और जिन्हें नादिर नायाब अशार कहना चाहिए, जिनके बारे में हम सुनते तो हैं लेकिन हमें वो शेर याद नहीं होता या हमें ये नहीं पता था कि ये शेर है किसका। तो मैंने सोचा कि आज आपको मैं इस तरह की नादिर नायाब अशार की किताब से मुतारिफ़ करवाता हूँ, और इसके मुअल्लिफ़ है डॉक्टर आसिफ रियाज़ कदीर। डॉक्टर आसिफ रियाज़ कदीर, आपको ये किताब नजर आ गई होगी, और इस किताब को जिसे पब्लिश करने वाले हैं नेशनल बुक फाउंडेशन इस्लामाबाद में, और आपको पता है कि नेशनल बुक फाउंडेशन से जो किताब छपती है वो बहरहाल वकी किताब होती है। 2015 ईस्वी में इसका जो एडिशन है पहला वो छपा है, और बजाय इसके कि मैं इसके ऊपर तवील बात करूं, मैं चाहता हूं कि इसमें से कुछ अशार आपको सुना दें, वो अशार जो बड़े मशहूर हुए और आपको पता चलेगा कि ये किस शायर का है। उसमें से मैं आपको कुछ अशार सुनाता हूँ। आपका जो ज़ौक़ है उसकी भी लज़्ज़त मिलेगी, आप हंस भी उठाएंगे, और आपको ये किताब ख़रीदने के मुमकिन है कि प्यास बढ़ जाए। आप ये किताब ख़रीदें तो इसका जो पहला शेर है, यानी अलिफ मदा तरतीब जो है, अलिफ बाई तरतीब के साथ हरूफ तहज्जी की तरतीब के मुताबिक दिए गए हैं कि आ अंदली मिल के करें आहो जारियाँ, आ अंदली मिल के करें आहो जारियाँ, तू हाय गुल पुकार मैं चिल्लाऊं हाय दिल। ये सैयद मोहम्मद खान रिंद का शेर है जो मैंने आपको सुनाया है। इसी तरह से मैं आपको कुछ और शेर भी सुनाता हूँ कि आके पत्थर तो मेरे सहन में दो चार गिरे। बड़ा मशहूर शेर है। आके पत्थर तो मेरे सहन में दो चार गिरे, जितने उस पेड़ के फल थे पस दीवार गिरे। शकीब जलाली का ये शेर है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया है। इसी तरह से कुछ अशार मैं आपको और भी सुनाता हूँ। जिस तरफ तूने किया एक इशारा न जिया, जिस तरफ तूने किया एक इशारा न जिया, न जिया आह तेरे चश्म का मारा न जिया जी। और इसी तरह से जी एक यूनिक सा शेर है, जिसकी बुनियाद पे पानी पड़े मुतसिल, सॉरी, जिसकी बुनियाद पे नफरत का नसाया जाए, जिसकी बुनियाद पे नफरत का नसाया जाए, शहर एक ऐसा मोहब्बत का बसाया जाए जी। ये हुसैन सहर का शेर है। तो इस तरह से बहुत से अशार जो हैं इसके अंदर शायर ने दिए हैं। आशिक को देखते हैं दुपट्टे को तान कर, आशिक को देखते हैं दुपट्टे को तान कर, देखते हमको शरबत दीदार छान कर। है ना इंटरेस्टिंग, मज़े का शेर है। ये शेर है जी मीर अनीस का। और मज़ीद डॉक्टर अजमल न्याजी का एक शेर है, अहदे ज़ुल्मत में मुझे मिसले सहार भेजा गया, देर तक सोए हुए लोगों के घर भेजा गया। और इसी तरह से सैफुद्दीन सैफ का बड़ा मशहूर शेर है, मेरी दास्तान हसरत वो सुना सुना के रोए, मेरी दास्तान हसरत वो सुना सुना के रोए, मेरे आजमाने वाले मुझे आजमा के रोए। और
یہ حسن نثار کا ایک شعر سنانے لگا ہوں. میرا حسین ابھی کربلا نہیں پہنچا، میرا حسین ابھی کربلا نہیں پہنچا، میں حر ہوں اور ابھی لشکر یزید میں ہوں. جی یہ بڑے سلیم کوثر کا ایک شعر ہے. میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے. میں خیال ہوں کسی اور کا، مجھے سوچتا کوئی اور ہے. سر آئینہ میرا عکس ہے، پس آئینہ کوئی اور ہے. اور اسی طرح سے فیض کا ایک شعر آپ کی خدمت میں حاضر ہے، پیش کر رہا ہوں. میرے چارہ گھر کو نوید ہو، صفِ دشمنا کو خبر کرو. میرے چارہ گھر کو نوید ہو، صفِ دشمنا کو خبر کرو. وہ جو قرض رکھتے تھے جان پر، وہ حساب آج چکا دیا. اور ناظرین میں آپ کو یہ کتاب کے اصل میں آپ کو سمجھانا بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ کتنی خوبصورت کتاب ہے. اور اس میں وہ بہت سے اشعار جو اپنے زندگی کے مختلف مواقع پر سنے ہوں گے اور جن کے شاعروں سے واقف نہیں ہیں یا آپ کو بھول گئے ہوں گے، اور زندگی کے کسی لمحے وہ اشعار آپ کو بہت چھو گئے ہوں گے، آپ کے دل کو چھو گئے ہوں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ دوبارہ ان سے آپ کی ملاقات ہو جائے اور آپ کے وہ جذبے بیدار ہو جائیں تو آپ یہ کتاب ضرور خریدیے اور پڑھیے. کہ میں چپ رہا تو مجھے مار دے گا میرا ضمیر، گواہی دی تو عدالت میں مارا جاؤں گا. میں چپ رہا تو مجھے مار دے گا میرا ضمیر، گواہی دی تو عدالت میں مارا جاؤں گا. رانا سعید دوشی کا یہ شعر. جی سلیم کوثر کے ایک اور شعر ہے. میں کسی کے دستے طلب میں ہوں تو کسی کے حرف دعا میں ہوں. میں نصیب ہوں کسی اور کا، مجھے مانگتا کوئی اور ہے. جی بہت سے شاعر کے دل کو چھو گیا ہوگا یہ شعر. اور اسی طرح سے میں آپ کو ایک دو اور شعر سناتا ہوں. نہ جی بھر کے دیکھا نہ کچھ بات کی، نہ جی بھر کے دیکھا نہ کچھ بات کی، بڑی آرزو تھی ملاقات کی. بشیر بدر کا جی یہ شعر تھا. اسی طرح سے میں آپ کو بس ایک دو اور شعر سناتا ہوں. بنیادی طور پر میں آپ کو اس کتاب سے غم دنیا بھی غم یار میں شامل کر لو، غم دنیا بھی غم یار میں شامل کر لو. نشہ بڑھتا ہے شرابیں جو شرابوں میں ملیں. احمد فراز کا جی یہ شعر ہے جو آپ کے خدمت میں نے پیش کیا. اور فقیہ شہر کی باتوں سے درگزر بہتر، فقیہ شہر کی باتوں سے درگزر بہتر، بشر ہے اور غم آب و دانہ رکھتا ہے. انجم رومانی کا یہ شعر ہے. اور آخری شعر میں اس حوالے سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. جستہ جستہ ساغر صدیقی کا شعر ہے. زندگی جبر مسلسل کی طرح کاٹی ہے، زندگی جبر مسلسل کی طرح کاٹی ہے، جانے کس جرم کی پائی ہے سزا یاد نہیں. جی تو یہ بہت خوبصورت کتاب ہے. آپ کو اگر آپ کو کچھ تھوڑا سا ذوق رکھتے ہیں، آپ کو اچھے شعری ذوق ہے اور آپ پڑھنا چاہتے ہیں اچھے سے خوبصورت شعر، تو آپ کو اس کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے. آپ کو یہ کتاب خوبصورت بھی لگے گی، آپ کو لذت بھی دے گی اور آپ اس میں کھو بھی جائیں گے. تو یہ جی میں نے آپ کے سامنے صرف ایک دو شعر اور پیش کرتا ہوں آپ کو. کہ اس زلف پہ پھبتی شب دیجور کی سوچی، اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوچی. ایک ایک کر کے ستاروں کی طرف لوٹ گئے، ہائے کیا لوگ میرے حلقہ احباب میں تھے. اور بڑا مشہور شعر غالب کا، اچھی صورت بھی کیا بری شے ہے جس نے ڈالی بری نظر ڈالی. جی تو یہ نادر و نایاب اشعار ہیں. یہ کتاب ہے ڈاکٹر آصف ریاض قدیر نے اس کی ہوئی ہے. اس کو
مؤلف ہیں اس کو تالیف کی ہے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ اشعار بھی، یہ کتاب بھی اور یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو سبسکرائب کر لیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.